الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قابل احترام حاضرین جمعہ، معزز خواتین ملت، سب سے پہلے تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی کبریائی اللہ رب ذوالجلال کے لیے لائق و زیبہ ہے، جس نے ہم پر تمام قسم کی نعمتیں مکمل فرمائیں. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے پانے کا ایک بہترین ذریعہ ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، یہ دنیاوی زندگی ایک آزمائش کی جگہ ہے، ایک امتحان گاہ ہے، جہاں پر اللہ نے تمام انسانوں کو امتحان کے لیے، آزمائش کے لیے پیدا کیا. جو اللہ کی آزمائش میں کامیاب ہو جائے وہ اللہ کی رحمتوں کا، رضامندیوں کا مستحق بن جاتا ہے، اور جو اس آزمائش میں ناکام ہو جائے وہ نہ دنیا کا رہتا ہے نہ آخرت کی کامیابیاں اسے ملتی ہیں، دونوں میں بڑے خسارے کا وہ شکار ہو جاتا ہے. اور ان آزمائشوں اور امتحانوں کو پورا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو معاشرتی زندگی عطا کی ہے. ایک فرد اکیلا زندگی نہیں گزار سکتا، اسے اس کی بیوی چاہیے، اس کی اولاد چاہیے، رشتہ دار چاہیے، اور اس سے آگے بڑھ کر کے پڑوسی چاہیے، تجارتوں میں شریک چاہیے، حصے دار چاہیے. ایک معاشرہ درکار ہوتا ہے کہ جس میں وہ اپنی زندگی گزار سکے، اللہ کے اس امتحان سے گزر سکے، اور اپنی دنیا و آخرت کو کامیاب بنا سکے.
اللہ تعالیٰ نے آزمائش میں مختلف رکاوٹیں رکھیں، اللہ تعالیٰ نے نفس امارہ رکھا، انسان کی اپنی سوچ، اس کا اپنا خیال، اس کی اپنی خواہشات کبھی ان آزمائشوں میں رکاوٹیں بن جاتی ہیں، کامیابی کے سامنے روڑا بن جاتی ہیں، اور کبھی اس کے بال بچے، اس کے بیوی بچے، اس کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والے، اس کے ساتھ چلنے پھرنے والے، اس کے ساتھ اس کے کام میں ساتھ دینے والے، اس کے پڑوسی، اس کے رشتہ دار، اس کے دوست و احباب اور اس سے ملنے جلنے والے مختلف قسم کی آزمائشوں میں اس بندے کو ڈال دیتے ہیں، اللہ کے اس امتحان میں کامیابی کے سامنے ایک رکاوٹ بن کے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اب انسان اکیلی زندگی بھی نہیں گزار سکتا، سب کے ساتھ مل کر کے گزارے تو مختلف آزمائشیں اس کے سامنے مختلف رنگوں میں، مختلف انداز میں آتی رہتی ہیں، اور اس پر مزید شیطان کے بہکاوے، شیطان کا اکسانا، برائیوں پر ابھارنا، اور اس کے ساتھ ساتھ غیر مسلمانوں کی طرف سے مختلف آزمائشیں، غیر مسلمانوں کی دشمنیاں، اسلام اور مسلمانوں کے خلاف سازشیں، یہ مختلف ایسی آزمائشیں ہیں، مختلف ایسے امتحانات ہیں کہ جن میں سے بچ بچا کر کے اپنے آپ کو اگر کوئی بندہ کامیاب نکال سکے تو اللہ کی رحمتوں کا، برکتوں کا، جنتوں کا مستحق بنتا ہے۔ اب چونکہ انسان کو معاشرتی زندگی گزارنی ہے، اکیلا بالکل یکا و تنہا ہو کر کے کہیں زندگی نہیں گزار سکتا، کم از کم بیوی اسے چاہیے، اللہ نے اس کی طبیعت میں، اس کی فطرت میں ایک ایسی خواہش رکھ دی جو ایک عورت اسے مکمل کر سکتی ہے۔ اب اس خواہش کی تکمیل میں اللہ تعالیٰ نے اولاد بھی نصیب کر دی، اولاد بھی پیدا ہو جاتی ہے، اور اس اولاد کی محبت بھی اللہ تعالیٰ دل میں ڈال دیتے ہیں، اس کو پالنا، پوسنا، اس کو بڑا کرنا، اس کا خیال رکھنا، چاروں نہ چار، چاہتے نہ چاہتے ہوئے ایک انسان ایک معاشرتی زندگی میں شامل ہو جاتا ہے، داخل ہو جاتا ہے۔ اب اس سے ہٹنے کا اس کے پاس کوئی اور راستہ نہیں ہے، اتنی آزمائشوں کے بعد اس کی کامیابی اس کے لیے یقیناً ایک بہت بڑا چیلنج ہے، لیکن یہ چیلنج ان بندوں کے لیے بڑا آسان ہے جن لوگوں نے اپنی زندگی کے مقصد کو سمجھا، اپنی زندگی کے مقصد کو پہچانا، اللہ کی خاطر زندگی گزاری، شریعت کے احکام کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کی۔ کبھی اونچ نیچ ہو جائے، کبھی غلطیاں ہو جائیں، کبھی نفسانی خواہشات کا شکار ہو جائے، کبھی بیوی بچوں کے بہکاوے میں آ کر کے کوئی نافرمانی کر لے، کبھی تجارتوں میں پھنس کر کے کوئی غلط کام کر لے، دوست و احباب میں مل کر کے کچھ اللہ کو ناراض کرنے والے کام کر لے، یہ مختلف آزمائشوں اور مختلف نافرمانیوں کے درمیان اگر اس کے دل میں احساس زندہ ہے، اگر اس کے دل میں ایمان زندہ ہے، اگر اس کے دل میں اللہ سے تعلق مضبوط ہے کہ وہ اللہ نے اسے پیدا کیا، آزمائش کے لیے اس کے پیدائش ہوئی ہے، یہ آزمائشیں اس کو آئیں گی، اللہ معاف کرنے والا ہے، درگزر کرنے والا ہے، اللہ تعالیٰ معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، غلطی ہو تو غلطی پر احساس کرے، ندامت کرے، شرمندگی کرے اور غلطی سے توبہ و استغفار کرتا رہے، تو ایسے لوگ یقیناً کامیاب ضرور ہوتے ہیں۔ غلطیوں سے کوئی پاک نہیں ہے، اونچ نیچ سے کوئی پاک نہیں ہے، انبیاء اور رسول کو اللہ تعالیٰ نے اپنی حفاظت میں رکھ لیا، انبیاء اور رسول کے بعد سب سے افضل صحابہ کرام ہیں، سب سے افضل مخلوق صحابہ کرام ہیں، نبی کریم علیہ السلام کے ساتھ جن لوگوں نے ایمان کے ساتھ زندگی گزاری یہ مخلوق میں سب سے افضل ترین مخلوق ہیں، انسانوں میں سب سے افضل ترین انسان ہیں، ان سے بھی غلطیاں ہوئیں،
ان سے بھی اونچ نیچ ہوئی، لیکن فرق ہمارے اور ان کے درمیان یہ نظر آتا ہے کہ ان کو اپنی غلطیوں کا احساس ہو جاتا، اپنی غلطیوں کو غلطیاں مانتے، غلطیوں سے توبہ کرتے، اپنے آپ کو صحیح راستے پر لانے کی کوشش کرتے، اپنے آپ کو صحیح راستے پر لگاتے۔ اللہ نے ان کی غلطیاں معاف کی، اسی دنیا میں اللہ نے ان کے لیے جنتوں کی خوشخبریاں سنا دیں۔ وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، اللہ نے فرمایا کہ ان تمام کے تمام صحابہ سے اللہ نے جنتوں کے وعدے کر لیے ہیں۔ رضی اللہ عنہم کا اللہ نے ان کو ایسا سرٹیفکیٹ دے دیا کہ اللہ تعالیٰ ان تمام لوگوں سے راضی ہو گیا۔ اب اس کے بعد قیامت تک جتنے لوگ آئیں گے، صحابہ کا منہج، صحابہ کا راستہ، صحابہ کی سیرت، صحابہ کا طریقہ، تمام انسانوں کے لیے اللہ نے ایک مثال بنا دی، ایک منہج بنا دیا، میتھڈالوجی کے طور پر اس کو پیش کر دیا کہ قرآن و حدیث کو اس کے مطابق سمجھو، قرآن و حدیث کو ان کے مطابق عمل کرو، قرآن و حدیث کو ان کے مطابق لے کر کے چلو۔ تو اللہ تعالیٰ نے جو سرٹیفکیٹ ان کو دیا، اللہ نے جس رضامندی کا اظہار ان سے کیا، اللہ نے ان سے جس خوشی کا اظہار کیا، وہی اظہار قیامت تک آنے والے تمام ان مسلمانوں کے لیے ہے جنہوں نے صحابہ کو اپنا راستہ چنا، صحابہ کو اپنا رہبر مانا، صحابہ کے طریقے کو اپنا طریقہ بنایا۔ معزز حاضرین، ان آزمائشی زندگی میں اپنے آپ کو کامیاب کرنے کے لیے جو اصول اللہ تعالی نے رکھے، ان آزمائشی زندگی میں اللہ کی نافرمانیوں سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے جو قواعد اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے نبی نے بیان کیے، اس میں سے ایک بڑا عظیم قاعدہ میں آپ کے سامنے ذکر کروں، اور وہ قاعدہ ہے الحب فی اللہ والبغض فی اللہ، کہ اللہ کے لیے بندہ زندگی گزارے، اللہ کے لیے محبت کرے، اللہ کے لیے تعلق رکھے، اللہ کے لیے جڑے، اللہ تعالیٰ کی خاطر کٹے، اس کا جینا اللہ کے لیے ہو، اس کا مرنا اللہ کے لیے ہو، بہتر سے بہتر نعمتوں میں وہ زندگی گزارے، بہتر سے بہتر وہ کمائے، بہتر سے بہتر گھر میں وہ رہے، بہتر سے بہتر سواری وہ اختیار کرے، دنیا کی تمام نعمتوں سے لذتیں ضرور اٹھائے، لیکن اس کا قاعدہ یہ ہو الحب فی اللہ والبغض فی اللہ، کہ اللہ کے لیے محبت ہو، اللہ کے لیے نفرت ہو، اللہ کے لیے جڑے، اللہ تعالی کی خاطر لوگوں سے کٹے۔ جو اپنی زندگی کا یہ اصول بنا لے، اللہ تعالی اسے بہت بڑے اونچے درجات پہ فائز کر دیتے ہیں۔ جو اپنی بیوی سے محبت کرے تو اللہ کی خاطر محبت کرے، اپنی خواہش پوری کرے، اپنی ضرورت پوری کرے، اسے ہنسی مذاق بھی کرے، اسے کھلائے پلائے بھی، اس کے ساتھ زندگی بھی گزارے، تمام تعلقات جائز تعلقات بھی رکھے، لیکن اللہ کی خاطر ہو۔ اپنی اولاد کی تربیت کرے، اولاد کو کھلائے پلائے، ان کی پڑھائی لکھائی کا خیال کرے، ان کی تمام دنیا کو سنوارنے کی کوشش ضرور کرے، دینی تربیت بھی کرے، لیکن یہ تمام کام اللہ کی خاطر کرے۔ یہی وجہ ہے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ تم میں سے ہر ایک کا چھوٹے سے چھوٹا عمل بھی اس کے حق میں صدقہ لکھا جاتا ہے، یہاں تک کہ اگر تم میں سے کوئی شخص اپنی بیوی کو ایک لقمہ بھی کھلا دے، اپنی بیوی کے لیے ایک لقمہ بھی مہیا کر لے، کوئی بھی سامان اس کو مہیا کرے، وہ اس کے حق میں اللہ تعالیٰ صدقہ شمار کرتے ہیں۔ وہ اس لیے کہ وہ اس کو کھلاتا اس لیے ہے، پلاتا اس لیے ہے، خیال اس لیے رکھتا ہے کہ میرے رب کا حکم ہے، میرا رب اس سے راضی ہوگا، میرے نبی کا فرمان ہے خیر رکم خیر رکم لی اہلی وانا خیر رکم لی اہلی، کہ تم میں سب سے افضل وہ ہے جو اپنے گھر والوں سے سب سے بہتر سلوک کرے، اور میں تم میں سب سے اچھی مثال اپنی زندگی میں رکھتا ہوں۔ معزز حاضرین، اپنی زندگی کا مقصد ایسے بنا لیں کہ ہم دیں تو اللہ کی خاطر دیں، کچھ نہ دیں تو اللہ کی خاطر نہ دیں، محبت کریں تو اللہ کی خاطر محبت کریں، کسی سے جڑیں تو اللہ کی خاطر جڑیں، کسی سے تعلق کاٹیں تو اللہ کی خاطر تعلق کاٹ لیں، کسی سے بات کریں تو اللہ کی خاطر بات کریں، کسی سے بات چھوڑ دیں تو اللہ کی خاطر بات چھوڑ دیں۔ غرض یہ کہ نبی کریم علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام کی زبانی اللہ نے جو کہا ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، کہ میری نمازیں میری عبادتیں تمام کی تمام اللہ کے لیے ہیں، بلکہ میرا جینا مرنا ہے سب کچھ اللہ تعالیٰ کے لیے ہے۔ معزز حاضرین، اللہ کے لیے لینا دینا، اللہ کے لیے جڑنا اور کٹنا، اللہ کے لیے محبت اور نفرت کرنا،
ये चीजें कभी इंसानी जिंदगी में रुकावट नहीं बनती बल्कि इंसानी जिंदगी में बरकतों का जरिया बनती हैं, घर में सुकून का बायस बनती हैं, तिजारतों में बरकतों का जरिया बनती हैं, पढ़ाई में आला दर्जे की पढ़ाई तक पहुंचने का जरिया बनती हैं। गरज यह कि दुनिया और आखिरत की कामयाबी इसी में अल्लाह ने रखी है कि बंदा उठे तो अल्लाह की खातिर, बैठे तो अल्लाह की खातिर, मिले तो अल्लाह की खातिर, कटे तो अल्लाह की खातिर। माज़ा हाज़रीन, अपनी जिंदगी का मन नजर बनाना चाहिए, अलहब्बु फिल्लाह वल बुग़्ज़ु फिल्लाह, कि हम अल्लाह के लिए मोहब्बत करें। किसी से ताल्लुक रखें तो अल्लाह की खातिर हमारा ताल्लुक हो। अल्लाह की खातिर ताल्लुक का माना क्या है? कि दोनों अल्लाह की इत्तिबा पर जमा हों, अल्लाह की फरमा बरदारी पर जमा हों। इमाम अहमद से पूछा गया, मलहब्बु फिल्लाह, मलहब्बु फिल्लाह, अल्लाह की खातिर मोहब्बत किसे कहते हैं? तो फरमाने लगे, अल्ला तुहिब्ब लितमअइन फी दुनिया, कि तुम किसी दुनियावी मकसद की खातिर किसी से मोहब्बत ना करो, अल्लाह की खातिर मोहब्बत करो, सवाब की खातिर मोहब्बत करो, दीन की खातिर मोहब्बत करो, नेकी की खातिर मोहब्बत करो। उसके अंदर अल्लाह ने जो नेकियां रखी हैं उसको देख करके तुम्हें उससे मोहब्बत हो, उसको देख करके तुम उससे अपना ताल्लुक जोड़ो। यह अलहब्बु फिल्लाह है, यह अल्लाह की खातिर मोहब्बत है, यह अल्लाह की खातिर एक दूसरे से मिलना और जुड़ना है। यह जब तक इंसान की जिंदगी में ना हो तो याद रखे, बीवियां शोहरों के लिए आजमाइश बन जाती हैं, शोहर बीवियों के लिए आजमाइश बन जाते हैं, औलाद वालिदैन की आजमाइश होती है, वालिदैन औलाद की आजमाइश बन जाते हैं, दोस्त दोस्त के लिए मुसीबत बन जाते हैं, फितने का जरिया बन जाते हैं। लेकिन अगर बंदा, अगर हर कोई बंदा अपना क्राइटेरिया एक रखे, अपना मनहज एक रखे कि मैं अल्लाह की खातिर जुड़ूंगा, अल्लाह की खातिर कटूंगा, अल्लाह की खातिर मोहब्बतें रखूंगा, अल्लाह की खातिर ताल्लुकात काटूंगा, तो याद रखें ऐसे लोग हकीकत में कामयाब होते हैं। ऐसे लोगों को अल्लाह ताला दुनिया की बड़ी नेमतें भी अता करता है और ऐसे लोगों को अल्लाह ताला आखिरत में बड़े ऊंचे मकाम पर पहुंचाता है। और ऐसा मकाम अल्लाह ने उनके लिए रखा, ऐसा मकाम अल्लाह ने उनके लिए रखा कि नबी करीम अलैहि सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, हदीस कुदसी है, अइनल मुतहब्बून बिजलाली, अल्लाह ताला कहते हैं कि दुनिया में मेरी खातिर मोहब्बत करने वाले कहाँ हैं, दुनिया में मेरी खातिर जुड़ने वाले कहाँ हैं, अइनल मुतहब्बून बिजलाली, मेरे खातिर ताल्लुक रखने वाले, मेरे खातिर मिलने वाले, मेरे खातिर रिश्तों को जोड़ने वाले, मेरे खातिर मोहब्बत करने वाले। अल्यौमा उदिल्लुहुम फी जिल्ली यौमा ला जिल्ल इल्ला जिल्ली, आज मैं उनको ऐसा साया दूंगा, ये वो दिन है कि सिवाय मेरे साये के कोई और साया आज नसीब नहीं हो सकता, तो मैं साये में उनको रखूंगा जिन्होंने मेरी खातिर एक दूसरे से मोहब्बत की। मौजूद हाजरीन, ये मोहब्बतें, इसका कोई ये मतलब न समझे कि अजनबियों से मोहब्बतें की जाती हैं, कि कोई दोस्त दोस्त से मोहब्बत कर ले, बल्कि रिश्तेदारों की आपस में मोहब्बत अल्लाह की खातिर हो सकती है, मियां बीवी की मोहब्बत आपस में अल्लाह की खातिर हो सकती है, वालिदैन की औलाद से अल्लाह की खातिर मोहब्बत हो सकती है। मौजूद हाजरीन, अब्दुल्लाह इब्न उमर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा ने एक मरतबा अपने बेटे को कहते हुए सुना कि हम औरतों को मस्जिदों को जाने से रोकेंगे। इब्न उमर रजी अल्लाह अन्हुमा ने अपने बेटे से कहा कि अल्लाह के नबी ने मना किया है कि जब कोई औरत मस्जिद को जाना चाहे तो मर्द उसको न रोके। बेटे ने कहा कि नहीं, हम उनको रोकेंगे। अब्दुल्लाह इब्न उमर रजी अल्लाह अन्हुमा ने उस बेटे से कहा, वल्लाहि ला उकल्लिमुका अबदन, कसम अल्लाह की आज के बाद कभी मैं तुझसे बात नहीं करूंगा, मैं तुझसे अपना ताल्लुक काट लूंगा। मैं कहता हूं अल्लाह के नबी ने कहा, और तुम कहते हो तुम रोकोगे, अल्लाह के नबी की हदीस की मुखालफत करोगे। यह अल्लाह की खातिर मोहब्बत, यह अल्लाह की खातिर ताल्लुक जोड़ना, यह अल्लाह की खातिर ताल्लुक काटना। मौजूद हाजरीन, हमें अपने घरों का जायजा लेना चाहिए, बजाय इसके कि हम दूसरों पर बात करें, हमारी आदत बन चुकी है कि हम अपनों पे बात नहीं करते, दूसरों पे बात करते, दूसरों पे उंगलियां उठती हैं, हम अपने आप पे उंगलियां उठाएं, अपने घर को जांचने की कोशिश करें। कितने ऐसे काम हैं जो हमारी अपनी बीवियां हराम काम करती हैं, उसके बावजूद हमारी मोहब्बत वैसे ही उनके साथ बाकी है।
کتنے ایسے کام ہیں جو عورتوں کے شوہر حرام کرتے ہیں، عورتوں کی محبتیں اپنے شوہروں سے ویسی ہی باقی ہیں، کتنے کام ایسے ہیں کہ اولاد نافرمانی کے کرتی ہے، والدین کا تعلق بالکل ویسے ہی باقی ہے، ان کے کانوں پر جوں تک نہیں رہیں گی تھی، والدین نافرمان ہیں، اولاد خاموش رہ جاتی ہے۔ جب تک یہ تعلقات اللہ کی خاطر نہ جڑیں، جب تک یہ تعلقات اللہ کی خاطر نہ کٹیں، یاد رکھیں کبھی معاشرہ مضبوط نہیں ہو سکتا، دشمن بڑی آسانی سے معاشرے پہ غلبہ پا سکتا ہے، اتفاق و اتحاد بڑی جلدی غائب ہو سکتا ہے، اختلافات پیدا ہو سکتے ہیں، حسد، بغض، کینہ، کپٹ، یہ تمام بیماریاں آ سکتی ہیں، لڑائی جھگڑا ہو سکتا ہے، قتل و غارت گری ہو سکتی ہے، کیونکہ ہمارے تعلقات اللہ کی خاطر نہیں ہیں۔ اور یاد رکھیں، جب کوئی تعلق دنیا کی خاطر بنایا جاتا ہے تو جب تک وہ دنیاوی فائدہ موجود ہے تعلق موجود رہے گا، دنیاوی فائدہ ختم ہو جائے تعلقات ختم ہو جاتے ہیں، دنیاوی فائدہ ختم ہو جائے تعلقات پھیکے پڑ جاتے ہیں، تعلقات ختم ہو جاتے ہیں، اور جو اللہ کی خاطر تعلقات رکھے، جب تک اللہ ہے تعلقات باقی رہیں گے، جب تک اللہ پر ایمان ہے تعلقات بہتر رہیں گے، اور قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو وہ مقام دے گا، ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ وہ مرتبہ دے گا کہ جن مرتبے پر پہنچنے کے بعد نبی شہید یہ دیکھ کر کے تمنا کریں گے کہ کاش ہمیں بھی یہ مقام نصیب ہوتا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، المتحابون فی جلالی لہم منابر من نور، کہ جو آپس میں دنیا میں ایک دوسرے سے اللہ کی خاطر محبت کرتے ہیں، کوئی دو کلاس میٹ ہیں، ایک دوسرے کو اللہ کی خاطر ان سے محبت ہے، کیونکہ اس میں خیر ہے، اس میں نیکی ہے، اس کے اخلاق اچھے ہیں، وہ سچا ہے، وہ بری عادتوں سے اپنے آپ کو پاک رکھا ہے، اس لیے تعلقات بڑھائے جاتے ہیں، اس لیے دوستیاں رکھی جاتی ہیں، غرض جیسے بھی تعلقات ہوں، المتحابون فی جلالی جلالی، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کہے گا کہ قیامت کے دن ان لوگوں کو جو آپس میں ایک دوسرے سے اللہ کی خاطر تعلقات اور محبت رکھا کرتے ہیں، لہم منابر من نور، اللہ تعالیٰ نور کے ممبروں پہ ان کو بٹھائے گا، نور کے ممبروں پہ ان کو بٹھائے گا۔ ممبر کہتے ہیں اس کو ہیں کہ تمام لوگوں کی نظر ممبر پہ پڑے، ممبر پر ٹہرے شخص پہ پڑے، ایسے مقام پر اللہ تعالیٰ ان کو پہنچائے گا کہ جو نور کے ممبر ہوں گے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں یغبطہ النبیون والشہداء، کہ نبی شہید یہ سب دیکھ کر کے رش کریں گے کہ کاش ہم بھی اس ممبر پہ پہنچ جاتے، کاش ہمیں بھی وہ ممبر مل جاتا، وہ نور مل جاتا۔ یہ کیسے ان کو ملا؟ انہوں نے اپنے تعلقات کی بنیاد اللہ سے محبت پر رکھی، انہوں نے اپنے تعلقات کی بنیاد اللہ سے محبت پر رکھی۔ تو معزز حاضرین، اللہ کی خاطر تعلقات کو رکھیں، اللہ کی خاطر تعلقات کو کاٹیں، اللہ کی خاطر محبتیں رکھیں، اللہ کی خاطر نفرتیں رکھیں، اور جیسا میں نے کہا، یہ اجنبیوں کے ساتھ نہیں، خود اپنے گھر میں ہو سکتا ہے، اپنے پڑوسیوں کے ساتھ ہو سکتا ہے، اپنے کلاس میٹ کے ساتھ ہو سکتا ہے، غرض یہ کہ ہر کسی کے ساتھ تعلق اللہ کی خاطر رکھیں، تعلق اللہ کی خاطر کاٹیں، تو اللہ تعالیٰ معاشرے میں بڑی محبتیں پیدا کراتا ہے۔ اور معزز حاضرین، جب تک کسی معاشرے میں محبت نہ ہو، وہ معاشرہ مضبوط نہیں ہوتا، چاہے وہ کوئی قوم ہو، چاہے کوئی ملک ہو، چاہے جو کیوں نہ ہو، جب تک محبت ان کے درمیان نہ ہو، کوئی بھی بڑی آسانی سے ان کو مات دے سکتا ہے، کوئی بھی بڑی آسانی کے ساتھ ان کو مات دے سکتا ہے، ان کو شکست دے سکتا ہے، ان کا فائدہ اٹھا سکتا ہے، ان کو لڑا سکتا ہے، ان کو جھگڑا سکتا ہے، ان کے درمیان اختلافات پیدا کرا سکتا ہے۔ وہی اگر تعلقات اللہ کی خاطر ہوں، اللہ کی رضا کی خاطر ہوں، تو ایسی قومیں بڑی کامیاب قومیں ہوتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ صحابہ کچھ ہوتے ہوئے، مختصر تعداد میں ہوتے ہوئے، جب اللہ پر ایمان ان کا مضبوط تھا، اللہ کی خاطر ان کے تعلق آپس میں مضبوط تھے، وہ ایک دوسرے کو اپنی جان سے زیادہ چاہتے تھے، ایک دوسرے پر ایثار کا جذبہ تھا، ایک دوسرے کے لیے وہ چاہتے جو اپنے لیے پسند کرتے تھے، جب ان کے اندر یہ اخلاق تھے،
بڑی مختصر مدت میں اللہ تعالیٰ نے دنیا کے بڑے بڑے خزانوں کو لا کر کے ان کے قدموں میں ڈال دیا، اللہ تعالیٰ نے دنیا کی بڑی سپر پاور طاقتوں کو ختم کر دیا۔ سب سے اہم چیز یہ تھی کہ اللہ کے خاطر ان کے تعلقات تھے آپس میں، المحبت فی اللہ، الحب فی اللہ، یا ان کے رگوں میں پیوست تھا، ان کی زندگیوں میں خون کی طرح دوڑتا تھا، جس کی وجہ سے معاشرہ کافی مضبوط تھا۔ لیکن بڑے افسوس کے ساتھ سب سے بڑی چیز جس کی کمی ہمیں آج محسوس ہوتی ہے، چاہے وہ ایک ذاتی گھر کیوں نہ ہو، آپس میں سگے بھائی کیوں نہ ہو، میاں بیوی کیوں نہ ہو، آپس میں ہر ایک کے اپنے مقاصد ہیں، ہر ایک دوسرے سے اپنے دنیوی مطلب کی خاطر تعلقات رکھے ہوئے ہیں، اپنے دنیوی مفاد کی خاطر تعلقات رکھے ہوئے ہیں، ایسے رشتے زیادہ نہیں چلتے، ایسے تعلقات زیادہ نہیں بنتے، ایسے بہت جلدی ٹوٹ جاتے ہیں، بہت جلدی ختم ہو جاتے ہیں، اور دھکے پر کسی شک کی بنیاد پر اختلافات بڑی آسانی سے ایسوں کے درمیان پیدا ہو جاتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، ہمیں اپنے معاشرے کو مضبوط کرنا ہے، اپنے خاندان کو مضبوط کرنا ہے، اپنی فیملی کو مضبوط کرنا ہے، اللہ کے خاطر جڑیں، اللہ کے احکام پر جمع ہوں، اللہ کے احکام پر جدا ہوں، اللہ کے خاطر ملیں، اللہ کے خاطر الگ ہوں، اللہ کے نافرمانیوں پر غصہ ہوں، اللہ کے نافرمانیوں پر ایک دوسرے سے تعلق کو روکے رکھیں، اللہ کے فرما برداری پر دوبارہ تعلقات کو جوڑ لیں۔ جب تک یہ ہمارے اخلاق نہ ہوں، یاد رکھیں ہمارے معاشرے میں کبھی مضبوطی نہیں آ سکتی، نہ اللہ تعالیٰ کی مدد ہمارے درمیان آ سکتی ہے، جب تک کہ یہ صفت، یہ بنیادی اخلاق ہمارے اندر پیدا نہ ہو جائیں، الحب فی اللہ والبغض فی اللہ، کہ ہم اللہ کے خاطر ایک دوسرے سے محبت کریں، دنیاوی کوئی مطلب نہ ہو، دنیاوی کوئی مطلب نہ ہو، اللہ کے خاطر محبت رکھتے ہوئے دنیا کا کوئی فائدہ ہو جاتا ہے تو الحمدللہ بڑی اچھی بات ہے، لیکن اللہ کی محبت نہ ہو، اللہ کے خاطر محبت نہ کر کے صرف دنیا کی خاطر محبت رکھیں گے، دنیا کے خاطر تعلقات رکھیں گے، تو یاد رکھیں بہت جلد تعلقات کٹ جاتے ہیں، بہت جلد اختلافات پیدا ہو سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ عظیم اخلاق ہمیں اپنے اندر پیدا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں ہر ایک دوسرے سے اللہ کی خاطر ملنے جلنے، اللہ کی خاطر محبت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، ابو ادریس خولانی رحمہ اللہ کہتے ہیں، میں ایک مرتبہ ایک مسجد میں گیا، میں نے دیکھا کہ روشن چہرے والا ایک شخص بیٹھا ہوا درس دے رہا ہے، لوگ آس پاس ہیں، بڑا ہی نورانی اس کا چہرہ تھا۔ میں نے ان سے پوچھا کہ کون لوگ ہیں، کون آدمی ہیں، تو مجھ سے کہا گیا کہ معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، یہ اللہ کے نبی کے صحابی ہیں، معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ ہیں۔ تو کہتے ہیں کہ میں ان سے ملاقات کرنا چاہتا تھا، دوسرے دن بہت جلدی میں مسجد چلا گیا تو میں کیا دیکھتا ہوں کہ مجھ سے وہ مسجد پہلے پہنچے ہوئے ہیں، مجھ سے پہلے وہ مسجد پہنچے ہوئے ہیں، وہ عبادتیں مشغول ہیں۔ تو کہتے ہیں کہ میں نے جا کر کے ان کی عبادت کے بعد ان سے سلام کیا، ان کے سامنے سے ان کے قریب میں پہنچا، میں نے پہنچ کر ان سے کہا، انی احبک فی اللہ، میں اللہ کی خاطر آپ سے محبت کرتا ہوں، میری محبت آپ سے صرف اللہ کی خاطر ہے۔ معاذ بن جبل نے پوچھا، اللہ، قسم اللہ کی بات ایسے ہی ہے؟ کہا کہ ہاں۔ پھر دوبارہ پوچھا، اللہ، قسم اللہ کی، کیا اسی وجہ سے مجھ سے تم کو محبت ہے کہ اللہ کی خاطر تم مجھے چاہتے ہو؟ کہا کہ ہاں۔ پھر وہی سوال تیسری مرتبہ کیا، جب انہوں نے کہا کہ ہاں اللہ کی خاطر میں آپ سے محبت کرتا ہوں،
تو معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ نے کہا کہ سنو، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا وجبت محبتی للمتحابین فی، اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میری محبت ان لوگوں کے لیے واجب ہو جاتی ہے جو میری خاطر دوسروں سے محبت کرتے ہیں، میری خاطر دوسروں سے تعلقات رکھتے ہیں، والمتجالسین فی والمتزاورین فی والمتبادلین فی، جو میری خاطر ایک دوسرے کے ساتھ مل کر کے بیٹھے، میری خاطر ایک دوسرے کی زیارت کرے، میری خاطر ایک دوسرے پر ایک دوسرے کو نچھاور کرنے کی کوشش کرے، ایسے لوگوں سے محبت کرنا مجھ پر واجب ہے، اللہ تعالیٰ اپنے اوپر واجب کر لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے محبت کرتے ہیں۔ ایک اور حدیث ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک بھائی کسی اپنے دوسرے بھائی کی، کسی دوسرے مسلمان کی زیارت کے لیے نکلا تو اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتے کو راستے میں بٹھا دیا، اللہ نے ایک فرشتے کو راستے میں بٹھا دیا۔ جب وہاں سے وہ جا رہا تھا تو انسان کی شکل میں آ کر کے اس سے ملا، پوچھا کہاں جا رہے ہو؟ کہنے لگا کہ فلاں جگہ میرا بھائی ہے، اس سے ملنے جا رہا ہوں، فلاں جگہ میرا بھائی ہے جس سے میرا اس سے دنیاوی تعلق نہیں ہے بلکہ اللہ کی خاطر اس سے محبت ہے، میں اس کے پاس جا رہا ہوں۔ اس نے کہا کیا کوئی ایک دوسرے کا احسان کچھ رہا ہے؟ اس نے کچھ تمہارے لیے کیا؟ اس نے کوئی احسان تم پہ کیا جس کو تم چکانے جا رہے ہو؟ تو کہنے لگا کہ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، بس اللہ کی خاطر مجھے اس سے محبت ہے، بس اللہ کی خاطر میں اسے چاہتا ہوں۔ تو کہتے ہیں کہ اس فرشتے نے اس سے کہا فإنی رسول اللہ الیک، اللہ نے مجھے تمہارے پاس اپنا قاصد بنا کر کے بھیجا ہے، اللہ نے مجھے ایک پیغام دے کر کے بھیجا ہے، بِأَنَّ اللَّهَ قَدْ أَحَبَّكَ كَمَا أَحْبَبْتَهُ فِيكَ، کہ اللہ تعالیٰ تم سے ویسے ہی محبت کرتا ہے جیسے تم نے اس کی خاطر اس سے محبت کی ہے، اللہ کی خاطر جیسے تم نے اس سے محبت کی، یاد رکھو اللہ تعالیٰ تم سے ویسی محبت کرتا ہے، میں اس پر گواہ ہوں، اور اللہ تعالیٰ نے پیغام مجھے تمہیں پہنچانے کے لیے بھیجا ہے۔ معزز حاضرین، یہ احادیث ہمیں کیا بتاتی ہیں؟ احادیث ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ خود اسی دنیا میں اللہ تعالیٰ کی خاطر محبت کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ سکون کے ذریعے مہیا کرتا ہے، آخرت میں جو ثواب ہے وہ اللہ نے ثواب تو رکھا ہے، اس میں کوئی کمی نہیں ہوگی، لیکن دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ اس کو خیر کی باتیں سنا دیتا ہے، اس کو خوشخبریاں سنا دیتا ہے، جیسا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ارأیت الرجل یعمل العمل یحبہ الناس علیہ، یحب الناس علیہ، یعنی کوئی بندہ ایسے ہوتا ہے کوئی خیر کے کام میں لگا ہے، لوگ اس سے محبت کرتے ہیں، لوگ اس سے چاہتے ہیں، تو فرمایا تلک عاجل بشر المؤمن، یہ اللہ تعالیٰ پیش کی مبارکباد بندے کو، ایک مؤمن بندے کو عطا کر دیتا ہے، پیش کی مبارکبادی اللہ تعالیٰ کی طرف سے مل جاتی ہے کہ لوگ اسے چاہنے لگتے ہیں، لوگ اسے محبت کرنے لگتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، اپنے تعلقات کو اللہ کے خاطر بنانے کی کوشش کریں، اللہ کی خاطر جڑیں، اللہ کی خاطر ملیں، اللہ کی خاطر تعلقات رکھیں، اور جب تک یہ صفت ہمارے اندر نہ ہو یاد رکھیں ہمارے کوئی تعلقات اتنے مضبوط نہیں ہو سکتے، تھوڑی سی بات بھی اختلافات کا ذریعہ بن سکتی ہے، اور خاص طور پر ہمارے آج کے ایسے ماحول میں جہاں پر مختلف قسم کے فتنے، چاہے انفرادی طور پر ہو، اجتماعی طور پر ہو، یا اتھارٹیز کی طرف سے ہو، جس انداز سے ہو، جو فتنے مختلف قسم سے مسلمانوں کے سامنے آتے جا رہے ہیں، ان تمام سے بچنے کا راستہ، ان تمام فتنوں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھنے کا راستہ، ان تمام آزمائشوں سے بچا کر کے اپنے آپ کو کامیاب کرنے کا راستہ، اللہ پر مضبوط ایمان اور اللہ کی خاطر تعلقات کو جوڑنا، اللہ کی خاطر تعلقات رکھنا، اللہ کی خاطر ایک دوسرے سے محبت کرنا، یاد رکھیں یہی چیزیں ہمیشہ معاشرے کو مضبوط کرتی ہیں، امت کو مضبوط کرتی ہیں۔ اللہ کی خاطر ایک دوسرے سے محبت ہونی چاہیے، اللہ کی خاطر ایک دوسرے سے جڑنا چاہیے، تبھی جا کر کے اللہ تعالیٰ امتوں میں قوت عطا کرتا ہے، امتوں میں وہ اتفاق و اتحاد پیدا کرتا ہے جس کی ضرورت وقتاً فوقتاً امت مسلمہ کو آج بار بار حاجت کے طور پر نظر آتی ہے۔
اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ کے خاطر ایک دوسرے سے محبت کرنے والا بنائے، اللہ کی شریعت کو سب سے آگے رکھنے والا، سب سے اونچا رکھنے والا ہمیں بنائے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کی تمام گندگیوں کو ہم سے دور کرے، ہمارے تعلقات کو دین کی خاطر، اللہ کی خاطر، آخرت کی خاطر جوڑے رکھے، ہم میں جو غلط راستے پر ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ ان کو صحیح راستے پر لگائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے صحابہ اکرام کے منہج ان کے طریقے کو اپنانے والا بنا کر کے زندہ رکھے، ان کے طریقے پر چلنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے ہمیں نجات دلائے، جنت الفردوس میں ہمیں جگہ نصیب فرمائے، آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك، اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بال العدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.